नाजरीन, प्रोग्राम दुआ और दवा में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपके साथ इरफान। नाजरीन, कोई मर्ज, परेशानी या मसला हो जिसका हल आप कुरान और हदीस या सल्फ़े सालिहीन से मनक़ूल दुआ के ज़रिए चाहते हों तो आप हमें कॉल कर सकते हैं। आपके सवालों के जवाब देने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं मुफ्ती सैयद वाहिद अली साहब। मुफ्ती साहब, अस्सलाम वालेकुम। आपका बहुत बहुत खैर मकदम है प्रोग्राम में। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाजरीन, हमारे नंबरात आपकी टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं। आप इन नंबरात पर हमें कॉल कर सकते हैं। हमें कॉल करने से पहले आप टीवी की आवाज़ ज़रूर बंद कर लें। और चलिए प्रोग्राम के पहले कॉलर को शामिल कर लेते हैं। जी, अस्सलाम वालेकुम। जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी, कौन सा, आप कहाँ से बात कर रहे हैं? शेख अबरार बोल रहा हूँ, राजस्थान कोटा से। शेख अबरार साहब, आप भी रेगुलर कॉलर हैं। जी, सवाल कीजिए। सवाल ये है सर, मेरे को कुछ कब्जी रहती है पेट में। तो इसके लिए क्या है, जब कभी हल्का खाना वाना खाते हैं जब तो दुरुस्त हो जाते हैं, और रेगुलर जो खाने खाते हैं तो उससे थोड़ी कब्जी रहती है अपने को। तो इसके लिए कोई कुछ बताएं कि खाने से पहले अपने को क्या कुछ पानी वानी पीना चाहिए या नहीं पीना चाहिए, या खाना खाने के बाद कितने उस बाद पानी पीना चाहिए, इसका पूरा थोड़ा तफसील से बताएं मेरे को। जी ठीक है, शुक्रिया कॉल करने के लिए। जी मुफ्ती साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया व अशरफिल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। खाने से पहले और खाने के बाद की जो मसनून दुआएं हैं, उन दुआओं का आप एहतिमाम कर लें। खाने से पहले आप ये दुआ पढ़ें, अल्लाहुम्मा बारिक लना फ़ीमा रज़क़तना वरज़ुक़ना खैरम मिन्हु बिस्मिल्लाहि व अला बरकतिल्लाह। इसी तरह जब आप खाने से फ़ारिग़ हो जाएं तो आप अल्लाह का शुक्र अदा करते हुए ये दुआ पढ़ें, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अतअमना व सक़ाना व जअलना मिनल मुस्लिमीन। इन दुआओं में अल्लाह तबारक व तआला की शुक्रगुज़ारी भी है और नेमत का तज़किरा भी है, तहदीस नेमत भी है, और फिर अपनी ज़रूरियात की मांग भी अल्लाह ताला से है। लिहाजा इन दुआओं का एहतिमाम फ़रमाएँ। उसके साथ साथ आप कोई मुनासिब तिब्बी मशवरा भी हासिल कर लें। जी, इंशाअल्लाह ज़रूर फ़ायदा होगा। एक और कॉलर को शामिल कर लेते हैं प्रोग्राम में। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी, वालेकुम अस्सलाम। कहाँ से बात कर रही हैं मोहतरमा? हम लोग मैसूर से बोल रहे हैं। जी, वो आंख में दर्द होता है ना, इसलिए कौन सी दुआ या नूर पढ़ना बोले थे ना, वो कितने पढ़ना है, कितनी मरतबा या नूर पढ़ना है? जी। हाँ, और कोई सवाल? और वो किडनी स्टोन के लिए यंसी फुहा जो बोले थे ना 21 बार पढ़ने के लिए, वो जोहर की नमाज के बाद में पढ़ रही हूँ। एक बार पढ़ेंगे तो बस अपना पूछना जी थोड़ा। ठीक है, शुक्रिया कॉल करने के लिए। जी मुफ्ती साहब। या नूरू जो पढ़ने के लिए आपको बताया गया, उसको आप 101 मरतबा पढ़ें। और जो दूसरी दुआ आपको बताई गई है वो आप वाज़ेह नहीं बयान कर रही हैं। अगर उसको वाज़ेह तौर पर बताएं तो पढ़ सकती हैं। दुआओं के बारे में ताक अदद का ख़ास तौर पर लिहाज रखना चाहिए। 21 बार भी उसको पढ़ा जा सकता है, लेकिन जो आप प्रोनाउंसिएशन कर रही हैं वो ठीक मालूम नहीं हो रहा है। पूरी दुआ अगर बताएं आप या थोड़ा सा हिस्सा उसका ज़िक्र करें तो हम पूरी सही दुआ ठीक तलफ़ुज़ और ठीक प्रोनाउंसिएशन के ज़रिए साथ आपको बता सकते हैं। जी, एक और कॉलर को शामिल कर लेते हैं प्रोग्राम में। अस्सलाम वालेकुम। जी, अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी, वालेकुम अस्सलाम। कौन साहिबा, कहाँ से बात कर रही हैं? जी, रावे जी से बोल रहे हैं। ये ऐसा है कि क्या नाम, हम कर्जे में बहुत परेशान हो गए हैं। जी। हाँ, और हमारा बच्चा बाहर जाने वाला था, 2 लोग ने ऐसे पैसे वैसे लेके भाग गए, बाहर भी नहीं जा पाया।
اس وجہ سے مصیبت ہم قرضے میں بہت پریشانی بہت ہے، اس وجہ سے ہم پریشانی کے لیے دعا کرنا چاہتے ہیں، مولانا جی سے ہمارے لیے دعا کریں. جی ہمارے لڑکے کو بھی کامیابی نہیں مل پائی. ٹھیک ہے، شکریہ کال کرنے کے لیے. جی مفتی صاحب. قرضوں سے نجات کے لیے آپ یہ دعا روزانہ 21 مرتبہ فجر کی نماز کے بعد پڑھیں. اللہم انی اعوذ بک من غلبۃ الدین وقہر الرجال. اللہم انی اعوذ بک من غلبۃ الدین وقہر الرجال. اس کا آپ اہتمام کریں، روزانہ فجر کی نماز کے بعد 21 مرتبہ اس کو پڑھ لیا کریں. اس کے ساتھ ساتھ لڑکے کی ملازمت کے لیے، اس کے روزگار کے سلسلے میں لڑکے کو پڑھنے کے لیے بتائیے یا رزاق یا وہاب، یا رزاق یا وہاب. اس طرح روزانہ 101 مرتبہ پڑھیں اور فجر کی نماز کے بعد پڑھ لیں تو زیادہ بہتر اور زیادہ فائدہ مند ہوگا. بالکل، انشاءاللہ ضرور فائدہ ہوگا. ایک اور کالر کو شامل کر لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون صاحبہ کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ جے پور سے بول رہی ہوں. میرے 2 سوال ہیں. جی. میرا پہلا سوال تو یہ ہے کہ جیسے اپن کو کوئی وظیفہ کرنا ہو تو اپن ہے نا ناپاکی میں بھی وظیفہ کر سکتے ہیں. جیسے کوئی تصویر پڑھنی کی ہے اور بچوں کو دم کر کے پانی پلانا ہے تو. ٹھیک. مفتی صاحب سوال کلیئر ہے، واضح ہے؟ جی ٹھیک ہے، شکریہ کال کرنے کے لیے. جی مفتی صاحب. ناپاکی کی حالت میں دعائیں اور وظائف پڑھے جا سکتے ہیں، نماز پڑھنا نہیں ہے. اسی طرح قرآن کریم کی تلاوت بھی اس حالت میں نہیں کرنا ہے. تلاوت قرآن کے علاوہ وظائف وغیرہ پڑھنے میں گنجائش بتائی گئی ہے. اب اگر قرآن کریم کی کوئی آیت وظیفے کے طور پر پڑھ رہے ہوں تو مختصر سی آیت ہے، دعائیہ آیت ہے جس میں دعا وغیرہ شامل ہے، تو اس طرح کی آیت ناپاکی کی حالت میں بنیت دعا پڑھی جا سکتی ہے. دعا کی نیت سے پڑھی جا سکتی ہے، تلاوت کی نیت سے نہیں پڑھنی چاہیے. ایک اور کالر کو شامل کر لیتے ہیں پروگرام میں. السلام علیکم. جی السلام علیکم. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کون صاحبہ کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ جی میں وہاں سے تلک بازار سے بات کر رہی ہوں، دلی سے، فتح پوری سائڈ سے. جی سوال کیجیے. جی میرا سوال یہ ہے کہ میں کسی نہ کسی پریشانی میں مطلب رہتی ہوں گرفتار. کبھی پیٹ میں درد ہو جاتا ہے، کبھی ٹانگ میں درد رہتا ہے، مگر سب ٹیسٹ کروا لیے سب ٹھیک آتے ہیں. کب سے ہے یہ پریشانی؟ یہ ایسی ہی ہو گئی ہے، جب سے 1 سال میں سے تو ٹانگوں میں تکلیف رہتی ہے میری، اور پیشاب میں تکلیف کافی عرصے سے ہو رہی ہے. ٹھیک، شکریہ کال کرنے کے لیے. جی مفتی صاحب. اس سلسلے میں آپ یا شافی الامراض روزانہ 101 مرتبہ پڑھتی رہیں. یا شافی الامراض، یا شافی الامراض. اس طرح آپ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے بھی پڑھ سکتی ہیں اور تسبیح لے کر 101 مرتبہ بھی اس کا ورد کریں. بالکل انشاءاللہ ضرور فائدہ ہوگا. ایک اور کالر کو شامل کر رہے ہیں پروگرام میں. السلام علیکم. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کون صاحبہ کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ علاج سے بول رہی ہوں حافظ صاحب. جی سوال کیجیے. حافظ صاحب ہمارے گھر میں 1 سال ہے گئی پریشانی آ رہی ہے، یا پریشانی کو کوئی حل ہوتا، کوئی کام دھندہ نہ آ رہا، جو بھی کام کرتے ہیں میرے بیٹا اسی میں گھاٹا جاتا ہے. حافظ جی کوئی اچھی دعا کرو تو گھر کی پریشانی دور ہوئے. ٹھیک ہے، شکریہ کال کرنے کے لیے. جی مفتی صاحب. پریشانی دور کرنے کے سلسلے میں آپ اس دعا کو پڑھیں.
یا حی یا قیوم برحمتک استغیث، یا حی یا قیوم برحمتک استغیث۔ اور کوئی روزگار لگ جائے اور گھر میں خیر اور برکت آ جائے، اس سلسلے میں گھر کے سارے افراد سورہ بقرہ کی آخری کی 2 آیتوں کو پڑھتے رہیں۔ انشاءاللہ تعالی اس طرح کے عمل سے اللہ کا فضل و کرم ہوگا اور ضرور روزگار میں برکت حاصل ہوگی انشاءاللہ۔ ایک اور کالر کو شامل کر لیتے ہیں پروگرام میں۔ السلام علیکم۔ جی السلام علیکم۔ ہیلو، وعلیکم السلام۔ جی کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں مہاراشٹر سے بول رہا ہوں بھائی۔ کیا نام ہوا؟ محمد قاسم الدین۔ جی سوال کیجئے۔ ہاں، ایک دعا مصعب سے پوچھنا ہے، اس کی فضیلت پوچھنا ہے دعا کی۔ میں دعا پڑھتا ہوں، مصعب سے فضیلت پوچھنا ہے اس کی۔ پڑھیے، دعا پڑھیے۔ یا اکرمن من کل کریم، جی یا اکرمن من کل کریم، یا اعظم من کل عظیم۔ ٹھیک ہے۔ یہ جواد مد عمری حلات العافیت انت اللہ علی کل شیء قدیر برحمتک یا ارحم الراحمین۔ مفتی صاحب آپ کو کوئی سوال کرنا ہے؟ اس کی فضیلت جی ایک مرتبہ پھر پڑھنے کے لیے بتائیے۔ ایک مرتبہ پھر جی ایک مرتبہ پھر پڑھیے آپ۔ یا اکرم من کل کریم، یا عظیم من کل عظیم، احسنی من جودک و کرمک مد امرأت حلات العافیت انت اللہ علی کل شیء قدیر برحمتک یا ارحم الراحمین۔ تلفظ کچھ پریشانی ہے، تلفظ صحیح، ادائیگی صحیح سے نہیں ہو پا رہی ہے۔ مفتی صاحب چیزیں کلیئر ہیں؟ جی ٹھیک ہے، شکریہ کال کرنے کے لیے۔ جی مفتی صاحب، جو کلمات یہ پڑھ رہے ہیں، دعا تو ٹھیک ہے، اچھی دعا ہے ماشاءاللہ، لیکن اس کا تلفظ اور پروناؤنسیشن صحیح طور پر نہیں ہو پا رہا ہے۔ ہم ان کو مشورہ دیں گے کہ آپ کسی مقامی عالم دین سے جو عربی زبان سے اچھی طرح واقف ہوں، ان سے آپ مشورہ لیں، اور اس سلسلے میں آپ جو پڑھنے میں غلطی کر رہے ہیں تلفظ میں، اس کو آپ درست کروا لیں، ان سے کریکشن کروا کر آپ دعا کو صحیح طور پر پڑھیں۔ دعا تو بہت اچھی ہے، اس سے عزت حاصل ہوتی ہے اور آدمی کے اندر ایک قسم کا اعتماد پیدا ہوتا ہے، اور بہت سارے فوائد اس دعا کے ہیں۔ جی ایک اور کالر کو شامل کر رہے ہیں پروگرام میں۔ السلام علیکم۔ ہیلو، السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام، کون صاحبہ کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ ہیلو، جی ہاں جی، ابھی بولے تھے نا کڈنی اسٹون کے لیے وہ دعا بول دینا کر کے، ینسفھا ربی نصفا، وہ پڑھتے ہیں جو ینسفھا ربی نصفا پڑھتے ہیں، زہر کے بعد میں 21 بار پڑھتے ہیں، وہ پڑھیں گے تو ٹھیک رہے گا کیا؟ ویسا پڑھیں گے تو؟ اور کان درد کے لیے، ایئر پیننگ کے لیے تھوڑا دعا بول دینا۔ دعا ریپیٹ کیجئے۔ ینسفھا ربی نصفا، کڈنی اسٹون کے لیے ٹھیک 21 بار پڑھتے ہیں زہر کی نماز کے بعد میں، اور کان میں درد بہت رہتا ہے، اس لیے اس کے لیے کوئی دعا بولنا۔ ٹھیک جی مفتی صاحب۔ کڈنی اسٹون کے لیے ینسفھا ربی نصفا جو دعا آپ نے بتائی ہے، اس دعا کو آپ ظہر کے بعد پڑھ رہی ہیں، ٹھیک ہے، کبھی بھی پڑھ سکتی ہیں آپ، ظہر کے بعد پڑھ رہی ہیں تو بھی اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ اور کان میں تکلیف کو دور کرنے کے لیے آپ اللہم متعنی بالسمع والبصر پڑھتی رہیں، اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے جب بھی آپ کو یاد آ جائے اللہم متعنی بالسمع والبصر، اللہم متعنی بالسمع والبصر، اس طرح آپ پڑھتی رہیں۔ بالکل انشاءاللہ ضرور فائدہ ہوگا۔ ایک اور کالر کو شامل کر لیتے ہیں پروگرام میں۔ السلام علیکم۔ جی السلام علیکم۔ بھیا ایک اور سوال ہے میرا۔ جی حافظ صاحب ہے نا، وہ دعا بتاتے ہیں تھکان کے لیے، تھک جاتے ہیں نا، تو وہ دعا میں نے پڑھی، پھر رات کو سپنے میں میرے کو یہ حافظ صاحب آئے، اور پھر ایک عورت آئی برقع پہن کے، میں سلائی کرتی ہوں، شوہر کی تو طبیعت خراب رہتی ہے میرے، پھر میں سلائی کر کے اور گھر کی پریشانی تھوڑی میں سلائی
करती हूँ। फिर उन्होंने थकान के लिए बताई थी मेरे को दुआ, वो पढ़ी मैंने जी। फिर रात को सपने में कोई हाफिज साहब आए और एक लेडीज आई बुरखे में। अब वो मेरे को बोली चलो लो मैं आपकी हेल्प करवाती हूँ। 4 बजे फजर में आई हूँ मेरे सपने में आके नहीं कह रही लो मैं आपकी कटिंग करवाती हूँ और आपकी हेल्प करवाती हूँ। आके मेरे पास बैठ गई और हाफिज साहब है ना अंदर कमरे में आके दरवाजे के वहाँ बैठ गए। अब इसका क्या मतलब हुआ भैया? आपने कौन सी दुआ पढ़ी थी? सुभान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह अल्लाहु अकबर ला इलाहा 33 बार बताई थी हाफिज साहब ने। अब रात को ये दुआ पढ़ के सोई थी मैं। जिस रोज शुरू वाले दिन पढ़ी ना उसी रोज सपने में आ गए मेरे हाफिज साहब और एक लेडीज आई बुरखे में। ठीक है, शुक्रिया कॉल करने के लिए। ठीक है भैया। जी मुफ्ती साहब। इसका मतलब ख्वाब का आपके यही हो रहा है कि आप जो दुआ पढ़ रही हैं, जो वजीफ़ा आप जारी रखी हैं, इसका आपको फ़ायदा होने वाला है, यही मतलब इसका मालूम हो रहा है। आप जो दुआ बताई गई है उसके मुताबिक उसका विरद जारी रखें। जी, एक और कॉलर को शामिल कर लेते हैं प्रोग्राम में। अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। कौन साहिबा कहाँ से बात कर रही हैं? जी महाराष्ट्र से नाइक बोल रहे हैं। जी सवाल कीजिए। हमारा सवाल है, मेरी बेटी है वो एग्जाम देने वाली है अभी, उसकी कामयाबी के लिए दुआ बताइए और दूसरा बच्चे के अच्छे रिश्तों के लिए दुआ बताइए। ठीक है, शुक्रिया कॉल करने के लिए। जी शुक्रिया। जी मुफ्ती साहब। इम्तिहान में कामयाबी के लिए सूरह फतह की पहली आयत करीमा पढ़ें। इन्ना फ़तहना लक फ़तहम मुबीना, इन्ना फ़तहना लक फ़तहम मुबीना। इस तरह चलते फिरते उठते बैठते जब भी याद आ रहा है इस तरह ये आयत करीमा पढ़ती रहें। और बच्ची के रिश्ते के लिए सूरह क़सस की आयत करीमा रब्बी इन्नी लिमा अंज़लता इलैया मिन खैरिन फ़क़ीर, रब्बी इन्नी लिमा अंज़लता इलैया मिन खैरिन फ़क़ीर। इस तरह रोज़ाना 51 मरतबा इस दुआ को पढ़ें और दुआ पढ़ने के बाद वजीफ़ा ख़त्म करने के बाद अल्लाह की बारगाह में अपनी ज़बान में दुआ कर लें। इंशाअल्लाह ज़रूर फ़ायदा होगा। एक और कॉलर को शामिल कर लेते हैं प्रोग्राम में। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी कौन साहब कहाँ से बात कर रहे हैं? हम मऊ से बोल रहे हैं, मौलाना साहब से बात करनी है। मऊ से बात कर रहे हैं, क्या नाम हो आपका? अच्छा, तो वो मेरा नाम याकूब भाई है, मऊ से बोल रहे हैं। ठीक है, सवाल मऊ गुजरात से। ओके। वो हाँ, तो अभी लड़की अपनी लड़की है, जब 6-8 महीने से कोर्ट में केस चल रहा है, उसका कोई निराकरण नहीं आ रहा है, तो मौलाना से कुछ दुआ करवा दीजिए। हेलो जी मुफ्ती साहब, कुछ पूछना है? अभी अपनी लड़की का ये केस चल रहा है, घर बैठी हुई है 6-8 महीने से, उसे कुछ दुआ करवा दीजिए मौलाना से, शिफा मिल जाए। तो ससुराल वाले बहुत आपदा पाते हैं। ससुराल वाले परेशान कर रहे हैं? बहुत परेशान कर रहे हैं जी। शादी कब हुई है? जी करीबन 3 साल हो गया। ठीक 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 है, शुक्रिया कॉल करने के लिए। जी मुफ्ती साहब। जी, इस सिलसिले में लड़की को आप 2 अलग अलग वज़ाइफ पढ़ने के लिए बताइए। इन्ना फ़तहना लक फ़तहम मुबीना, इन्ना फ़तहना लक फ़तहम मुबीना। इस आयत करीमा को केस में कामयाबी के लिए पढ़ने के लिए बताइए। रोज़ाना 51 मरतबा इस दुआ को पढ़ें और वजीफ़ा ख़त्म करने के बाद अपने तौर पर अपनी ज़ुबान में केस की कामयाबी के सिलसिले में दुआ करें। इसके अलावा उठते बैठते चलते फिरते या वदूदू या सलाम या वदूदू या सलाम पढ़ती रहें, इस नीयत से कि इनके ससुराल वालों के दिल में इनसे मुताल्लिक़ मोहब्बत पैदा हो जाए और वो लोग केस वापस ले लें, हालात
ان کے ساتھ بہتر ہو جائیں، اس نیت سے یا ودودو یا سلام اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے پڑھتی رہیں۔ بالکل، ایک اور کالر ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں۔ السلام علیکم۔ ہلو جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہلو، مجھے مفتی صاحب، میں گوا سے بول رہے ہیں جی۔ ہلو، مجھے مفتی صاحب سے یہ پوچھنا ہے کہ 10-12 سال سے میری ایک فرینڈ تھی اور میں شادی ہو کے باہر چلے گئے، ابھی گوا میں آئی ہوں، لیکن ابھی 10-12 سال سے فرینڈ نا مجھے کشمیری فرینڈ تھی اور مجھے ان کا حال چال بھی جاننا ہے، تو فرینڈ سے ملاقات کیسے کریں؟ فیس بک پہ میں نے نا میسج ڈالا ہوا تھا، لیکن 6 مہینے سے انہوں نے فیس بک پہ بھی ایکٹیو نہیں ہے، لیکن کسی بھی طرح مجھے دعا دو کہ اس سے ملاقات ہو جائے یا نمبر مل جائے ان کا کسی کے ذریعے یا کسی بھی طرح۔ نہیں، وہ سوال کلیئر نہیں ہے، وہ ایک بار پھر سے سوال کیجئے۔ ایک فرینڈ جو 10 سال سے ہماری ملاقات ہی نہیں ہوئی، یعنی پتہ نہیں وہ کشمیری فرینڈ تھے وہ، لیکن اگر ان کا نمبر مل جائے مجھے کسی کے ذریعے یا پھر ان سے ملاقات ہو جائے، کوئی ذریعہ یا دعا گم ہے دوست کو۔ مفتی صاحب آپ کو کچھ فرمانا ہے؟ ہلو، کوئی دعا بتائے جو گم ہے دوست سے ملاقات۔ جی مفتی صاحب۔ اس سلسلے میں آپ سورہ قریش 3 مرتبہ پڑھیں، اور پڑھنے سے پہلے اور پڑھنے کے بعد 3 مرتبہ درود شریف پڑھ لیا کریں۔ اس کے علاوہ کوئی اور ذریعہ ہو، فیس بک کے علاوہ کوئی اور ایسا ذریعہ جس کے ذریعے آپ ان سے کانٹیکٹ کر سکتی ہیں تو اس کو بھی آپ معلوم کریں۔ آپ کی کوئی اور فرینڈ ہو یا کسی بھی طریقے سے آپ ان کا کانٹیکٹ نکال سکتی ہیں تو نکالیں۔ تب تک یہ سورہ قریش 3 مرتبہ اس نیت سے پڑھیں کہ ان سے آپ کی ملاقات ہو جائے۔ ناظرین سے گزارش ہے کہ اپنے سوال واضح رکھیں اور مختصر رکھیں تاکہ زیادہ سے زیادہ کال کو شامل کیا جا سکے۔ ایک اور کالر کو شامل کر لیتے ہیں پروگرام میں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی، کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی ایمین خان بول رہا ہوں، واپی گجرات سے۔ جی آپ پوری ٹیم کو میرا السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ آپ کا پروگرام ماشاءاللہ بہت اچھا ہے، بہت کافی لوگوں کو اس سے عبرت حاصل ہو رہی ہے۔ پر میری عاجزی کے ساتھ آپ کی پوری ٹیم سے گزارش ہے، کیا ہمارے اندر جو بد عملی ہے، جو بھی سوال کرتے ہیں ہم، وہ گھر والوں کو کم سے کم اتنی ہدایت کی جائے کہ نماز کے پابند ہوں۔ اور جو بھی مفتی صاحب سے میری ہاتھ جوڑ کے گزارش ہے کہ جتنے بھی عمل بتا رہے ہیں آپ کیوں نہ آگے پیچھے کمپلسری درود شریف بتا رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، اس سلسلے میں جواب دیا جائے گا۔ دعائے خیر کے لیے درخواست۔ ٹھیک ہے، شکریہ کال کرنے کے لیے۔ جی مفتی صاحب۔ یہ جو 2 باتیں بتائی گئی ہیں، یہ دونوں باتیں ہمارے وظائف میں شامل ہیں۔ برکت کی گزارشات روزانہ پروگرام میں کئی مرتبہ آتی ہیں۔ سب سے زیادہ سوال رزق میں برکت، رزق میں کشادگی کا ہوتا ہے، جس میں یہ بات کمپلسری بتائی جاتی ہے کہ نمازوں کا اہتمام کیا جائے، اور کئی وظائف ہم نماز کے بعد پڑھنے کے لیے بتاتے ہیں، 5 نمازوں کے اہتمام کے ساتھ۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ وظائف جو ہیں اضافی چیزیں ہیں، نماز بنیادی چیز ہے، تو جو بنیادی چیز ہے وہ تو کمپلسری کرنا ہی ہے، اور اگر کوئی شخص وظیفہ پڑھ رہا ہے نماز نہیں پڑھ رہا ہے تو اس کا فائدہ نہیں ہوتا۔ سب سے پہلے بنیادی کام کیا جائے، اس کے بعد پھر اضافی کام کیے جائیں۔ سب سے پہلے نماز کی پابندی کی جائے، اس کے بعد وظائف پڑھے جائیں، تو ہی وظیفے کا فائدہ ہونے والا ہے۔ نمازوں کو چھوڑ کر یا نمازوں کو ترک کر کے یا اس میں غیر پابندی کے ساتھ وظائف کا کسی طرح کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ہم یہ بھی لازمی طور پر بتاتے ہیں کہ وظیفے کے شروع اور آخر میں طاق عدد میں درود شریف کا ورد بھی کر لیا کریں،
چاہے وہ 3 مرتبہ پڑھیں یا 5 مرتبہ یا 11 مرتبہ، بہرحال طاق عدد کا لحاظ رکھیں، چونکہ طاق عدد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی محبوب ہے، اللہ تعالیٰ کو بھی محبوب ہے، تو طاق عدد میں برکت ہوتی ہے۔ طاق عدد میں شروع اور آخر میں درود شریف کا بھی ورد کر لیا کریں۔ بھائی صاحب نے جو بات بتائی وہ ہمارے وظائف اور ہمارے دیے گئے دعاؤں میں یہ آلریڈی چیز شامل ہے۔ ایک اور کالر کو شامل کر لیتے ہیں پروگرام میں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام، کون صاحبہ کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ ہمارا سنائد بول رہے ہیں، ہم نے جو سوال پوچھے تھے تو اس کا جواب سن نہیں پائے، تو دوبارہ بتائیے۔ بچی کی کامیابی، بیٹی کی کامیابی ایگزام دینے والی ہے، اس کے لیے کون سا وظیفہ کرنا ہے؟ بیٹی امتحان دینے والی ہے، مفتی صاحب ایک مرتبہ پھر۔ امتحان میں کامیابی کے لیے سورہ فتح کی پہلی آیت کریمہ آپ کو بتائی گئی تھی۔ سورہ فتح کی پہلی آیت کریمہ کو انا فتحنا لک فتحا مبینا، انا فتحنا لک فتحا مبینا، اس آیت کریمہ کو 21 مرتبہ پڑھتے رہیں۔ اس کے علاوہ اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے جب بھی یاد آ رہا ہے پڑھتے رہیں۔ ساتھ ساتھ امتحان میں کامیابی کے لیے اسٹڈی اچھی طرح کریں، اور کامیابی کے لیے جو تیاری ہونی چاہیے وہ تیاری میں کسی طرح کی کوئی کسر نہ چھوڑیں۔ ایک اور کالر کو شامل کر لیتے ہیں پروگرام میں۔ السلام علیکم۔ ہیلو جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، ہم صفورہ بول رہے ہیں مہاراشٹر سے۔ جی سوال کیجیے۔ جی ہمیں تو کوئی سوال نہیں کرنا ہے، لیکن ہمیں نا دودھ کی کاٹ ہو گئی تھی، تو سورہ مریم جیسے آیت کہا گیا تھا ہم کو، تو ہم نے وہ پڑھ کر اس میں کافی شفا ملی۔ انفیکٹ اگر ہم لوگ کو کہا تھا کہ آپریشن کرنا ہوگا، وہ آپریشن تک بھی نہیں ہوا، سورہ مریم پڑھ کا بینیفٹ ملا ہے۔ اس لیے ہم آپ سب کو شکریہ ادا کرتے ہیں اور ہمیں دعا میں یاد رکھنا۔ شکریہ کال کرنے کے لیے۔ چلیے ایک اور کالر کو شامل کر لیتے ہیں پروگرام میں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی ہم جے پور سے بول رہے ہیں، امتیاز بھائی۔ جی امتیاز صاحب، یہ ہماری بیوی کے کیا نام سے 8-10 سالوں سے درد رہتا ہے، نشے دبی بتائی ان کے، اور ہم نے ساری MRI وغیرہ سب کرا لی، جی ٹریٹمنٹ بھی خوب کرا لیا، لیکن کوئی بینیفٹ نہیں ملتا، فائدہ نہیں ملتی اس سے۔ اور ابھی ان کو کیا نام سے بلڈ پریشر کی بھی شکایت ہو گئی، BP ان کا ہائی ہونے لگ گیا، صورتیں اٹھتے بھی سب پڑھ لیتی ہیں، اور کیا نام سے نماز بھی پڑھتی ہیں، پانی پہ دم کر کے بھی پیتی ہیں، اچھا سب کرتی ہیں۔ تو یہ 8-10 سالوں سے درد کی شکایت ہے؟ جی ہاں، اور ایک تو یہ کندھے سے لے کر یہ پورے ہاتھ میں درد آتا ہے یہ، اور یہ کمر پہ ہے، سائڈ میں، بیک لیفٹ سائڈ میں۔ ٹھیک ہے، شکریہ کال کرنے کے لیے امتیاز صاحب۔ جی مفتی صاحب، اس سلسلے میں آپ ماہرین سے رجوع ہوں اور علاج کا بہتر سے بہتر طریقہ اختیار کریں۔ اس کے ساتھ ساتھ سورہ فاتحہ کو 11 مرتبہ پڑھیں، 11 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھیں، اور ہر نماز کے بعد 3 مرتبہ درود شریف پڑھ کر ہاتھ پر پھونکیں، اس کے بعد جہاں تکلیف ہے وہاں پر پھیر لیا کریں۔ بالکل انشاءاللہ ضرور فائدہ ہوگا۔ ایک اور کالر کو شامل کر لیتے ہیں پروگرام میں۔ السلام علیکم۔ سلام، بول دیجئے۔ جی السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ ہاں مولانا صاحب سے بھی میرا سلام بول دیجئے۔ جی اب میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جو چھوٹی پنسورہ ہوتی ہے اس میں میں نے یہ دیکھا ہے کہ 100 بار علم شریف 101 بار علم شریف پڑھ کر جو دعا اللہ کے مانگا جائے اللہ سے وہ قبول کرتے، تو اس کا کوئی ٹائم ٹیبل ہے اس میں تو لکھا ہوا نہیں ہے پنسورہ میں، تو یہی بات میں مولانا صاحب سے پوچھنا چاہتے ہیں کہ جیسے 9 بجے کے بعد بھی پڑھ لے دن میں، اور 10 بجے کے بعد میں بھی پڑھ سکتے ہیں، یا کوئی ٹائم میں بھی ہم پڑھ سکتے ہیں؟ ٹھیک ہے،
शुक्रिया कॉल करने के लिए। लिखा हुआ है कि ये सूरह फातिहा 100 मरतबा पढ़कर अल्लाह ताला से दुआ मांगा जाए तो अल्लाह ताला कबूल करते हैं। तो मेरे घर में बहुत तरह तरह की परेशानी है, 2-3 साल से चल रहा है। तो मैंने यही कल किताब देखा है, किसी की किताब है, उसी के जरिए। तो ये मौलाना साहब से ये सवाल पूछ के आप बता दीजिए। बिल्कुल, आपका सवाल वाज़ेह है, शुक्रिया कॉल करने के लिए। जी मुफ्ती साहब। इसका कोई वक्त मुकर्रर नहीं है। आप जब सहूलत रखती हैं, जब आपको पढ़ने में आसानी है, तब इसको पढ़ सकती हैं। सुबह 9 बजे, 10 बजे या जैसा भी आप वक्त निकाल कर पढ़ना चाहें। इसमें वक्त की किसी तरह की कोई क़ैद बताई नहीं गई है। बिल्कुल, तो नाज़रीन हमारा ये प्रोग्राम जारी रहेगा। हमारे साथ मौजूद हैं मुफ्ती सैयद वाहिद अली साहब जो आपके सवालों के जवाब दे रहे हैं। आपसे गुजारिश है कि मुख्तसर और वाज़ेह सवाल रखें। फ़िलहाल एक छोटा सा ब्रेक ले रहे हैं, फ़ौरन हासिल होते हैं। पेश है आयुर्वेदिक मुल्तानी पचमीना, बदहजमी, एसिडिटी, 16 channels, 15 languages, 26 states, 1200 plus reporters, 66.9 crore viewers. India's largest news network, News 18 Network. ब्रेक के बाद प्रोग्राम दुआ और दवा में आपका खैर मकदम है। एक कॉलर को शामिल कर लेते हैं प्रोग्राम में। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी कौन सा, आप कहाँ से बात कर रहे हैं? जी मैं नूर मोहम्मद राजस्थान से बोल रहा हूँ। जी नूर मोहम्मद साहब सवाल कीजिए। जी मैं ये कहना चाहता हूँ कि कब्रिस्तान की सफाई कराना चाहता हूँ मैं, तो क्या गैर मुस्लिम से करवा सकता हूँ क्या? और कोई सवाल? जी और दूसरा सवाल यह है कि जुम्मे के दिन निकाह कराना कैसा है? जी ठीक है, शुक्रिया कॉल करने के लिए। जी मुफ्ती साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कब्रिस्तान की सफाई के लिए आप गैर मुस्लिम साहब से मदद लेना चाहते हैं तो शरई एतबार से इसमें इजाज़त है। आप इस सिलसिले में आगे बढ़ सकते हैं, किसी गैर मुस्लिम साहब से भी सफाई वगैरह का या किसी भी तरीक़े का काम कब्रिस्तान में करवा सकते हैं। और दूसरा सवाल कुछ था इनका, जुमा के दिन निकाह के ताल्लुक़ से था। जुमा के दिन निकाह में कोई हरज नहीं है। वैसे निकाह के सिलसिले में कोई वक्त या कोई दिन मुकर्रर नहीं है। किसी भी दिन या किसी भी वक्त निकाह हो सकता है। निकाह के जो शराइत हैं, 2 गवाह का होना ज़रूरी है और इसमें खुतबा मसनून है, ऐलान करना बेहतर और मुस्तहब है। ये चीज़ों का ख्याल रख लिया जाए और शरीयत के मुताबिक किसी गैर शरई काम को निकाह के अमल में दखल दिए बग़ैर और किसी भी गुनाह के काम को किए बग़ैर मुकम्मल शरीयत के पास व लिहाज के साथ किसी भी दिन निकाह किया जा सकता है। एक और कॉलर को शामिल कर लेते हैं प्रोग्राम में। अस्सलाम वालेकुम। जी हेलो। जी अस्सलाम वालेकुम। जी हेलो। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। कौन साहिबा कहाँ से बात कर रही हैं? शहाना मेर बिजनौर से। जी क्या नाम हुआ आपका? शहाना बिजनौर से। जी सवाल कीजिए। जी मौलाना साहब मेरा ये है कि एक तो किसी ने बताया कि सूरह मुजम्मिल जो है असर से लेकर मगरिब तक अगर 40 साल पढ़ेंगे तो जो मकबूलियत के लिए किसी भी काम के लिए अगर पढ़े एक आदमी
تو ایک سے جو ہے نہیں پڑھی جا رہی ہے ایک ٹائم میں ایسا سے مغرب تک. ہلو جی مفتی صاحب اور دوسرے میرے جی اور دوسرا میرا سوال یہ ہے کہ میری بیٹی ہے اور اس کو جو ہے اثرات اسے جات کے بھی نظر آتے ہیں. آپ کی سوال آپ کی آواز کٹ کے آ رہی ہے ایکچولی. دوسرا سوال کیا آپ کا؟ دوسرا سوال یہ ہے کہ میری بیٹی ہے اس کے جو ہے 3-4 سال سے خواب میں نظر آتا ہے. کبھی تو وہ کسی شکل میں آئے گا کبھی کسی شکل میں آئے گا اور کبھی ایک سایہ نظر آئے گا کوئی وزن ہے اور میاں بیوی کی طرح رہنا چاہتا ہے. ٹھیک ہے شکریہ کال کرنے کے لیے. اور اس سے کمزوری اتنی ہو جائے گی کہ ایسا لگے گا کہ وہ کئی دن کے لیے بیمار ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے شکریہ کال کرنے کے لیے. جی مفتی صاحب جواب دیجیے فون پہ. جی مفتی صاحب سورہ مزمل پڑھنے کی جو بات آپ نے بتائی ہے اس میں ایک ہی صاحب کو پڑھنا چاہیے. جیسا کہ آپ پڑھ رہی ہیں تو آپ ہی پڑھیں اس کو. اور اگر آپ عصر کے بعد شروع کر رہی ہیں اور جو تعداد بتائی گئی ہے وہ تعداد مغرب تک پوری نہیں ہو رہی ہے تو مغرب کی نماز کے بعد آپ اس کو کنٹینیو رکھیں اور مغرب کی نماز کے فوراً بعد سنت نوافل سے فارغ ہونے کے بعد اس کو پڑھ لیں اور وظیفے کو مکمل کر لیں. اور آپ کی لڑکی کے بارے میں آپ نے جو بتایا سوال واضح نہیں ہوا. خواب اچھے نہیں آتے ہیں. جی خواب کے سلسلے میں یہ ذہن میں رکھیں کہ آپ کو شام میں سونے سے پہلے لڑکی کو جو خواب صحیح نہیں آ رہے ہیں سونے سے پہلے تازہ وضو کر کے بستر پر آئیں اور 3 مرتبہ آیت الکرسی کا ورد کر لیں اور ایک مرتبہ سورہ فلق اور سورہ ناس پڑھ لیں. اس کے بعد داہنی جانب سیدھے کروٹ لیٹ کر درود شریف پڑھتے ہوئے نیند میں دل لگائیں اور سو جائیں. انشاءاللہ تعالیٰ اس طرح کے عمل سے برے خواب مکمل طور پر انشاءاللہ تعالیٰ ختم ہو جائیں گے. ایک اور کالر کو شامل کر رہے ہیں. السلام علیکم. جی السلام علیکم. آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی ہے. کون صاحبہ کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ جی ہم دہرادون سے شبنم بات کر رہے ہیں. مولانا صاحب سے بات کرنی ہے. جی سوال کیجیے. ہاں جی میرا یہ سوال ہے مجھے صحت کاملہ عاجلہ دائمہ مستمرہ کا مطلب بتا دو اور یہ بتا دو کہ مہر کیوں باندھے جاتے ہیں اور کیا وجہ ہے. ٹھیک ہے نا سمجھ گئے نا آپ؟ صحت کاملہ عاملہ صحت کاملہ عاجلہ دائمہ مستمرہ کا مطلب بتا دو اور مہر کیوں باندھے جاتے ہیں اور کیا مطلب ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا؟ ٹھیک سمجھ گئے نا. کال کال کرنے کے لیے. جی مفتی صاحب. جی صحت کاملہ صحت کا مطلب تو تندرستی ہے. کاملہ کا مطلب پوری صحت کاملہ نے پوری تندرستی. عاجلہ کا مطلب ہے جلدی یعنی جلد سے جلد صحت حاصل ہو جائے. دائمہ کا مطلب ہے ہمیشہ کے لیے. مستمرہ کا مطلب کنٹینیو جاری رہے. تو یہ جو دعا ہے اس دعا کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ صحت تندرستی پوری رہے ہمیشہ رہے اور یہ تندرستی برقرار رہے اور تندرستی جلد سے جلد حاصل ہو جائے. یہ ان الفاظ کا مطلب ہے. اور مہر باندھا کیوں جاتا ہے اس سلسلے میں شریعت میں یہ تفصیل بتائی گئی ہے کہ عورت کا حق ہے مہر. چونکہ عورت اپنے ماں باپ کے گھر سے شوہر کے گھر آ جاتی ہے اور مکمل طور پر شوہر کے گھر میں رہتی ہے اور شوہر اس سے ایک قسم کا تعلق پیدا کرتا ہے. تو اس سلسلے میں شریعت نے عورت کو مہر کا حق دیا ہے کہ شوہر جو عورت سے استفادہ کر رہا ہے اس استفادے کے سلسلے میں وہ اس وقت تک یہ استفادہ حلال نہیں ہوگا, اس وقت تک یہ صورت جائز نہیں ہوگی جب تک کہ یہ شریعت کے طریقے کے مطابق نکاح کر لے اور نکاح میں مہر ادا نہ کر لے. اس وقت تک یہ صورت درست نہیں ہوتی. تو یہ مختصر طور پر آپ یہ مان لیجئے کہ یہ عورت کا حق ہے جو شریعت نے اس کے اکرام کے لیے,
اس کی عزت اور اس کے احترام کو برقرار رکھنے کے لیے دیا گیا ہے۔ بالکل۔ وہاں سے ایک سوال یہ بھی ہے کہ مہر جو ہے اس کی رقم ایسا عام طور سے سننے کو ملتا ہے کہ 10 سال کے بعد، 15 سال، 20 سال کے بعد لوگ ادا کرتے ہیں، تو اس تعلق سے کیا حکم ہے؟ جی، مہر کے سلسلے میں شریعت کا طریقہ جو ہے 2 طریقے کا ہے۔ ایک تو یہ ہے کہ جس وقت نکاح ہو رہا ہے اسی وقت مہر ادا کر دیا جائے، اس کو مہر معجل کہتے ہیں، عین کے ساتھ، یعنی جلدی ادا کر دیا جانے والا مہر، جس طرح ہم ڈاؤن پیمنٹ کہتے ہیں اس طرح ہوتا ہے۔ دوسری صورت ہوتی ہے واو کے ساتھ مہر موجل۔ مہر موجل کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس میں تاخیر ہو سکتی ہے۔ اب تاخیر کتنی ہوتی ہے تو اس میں مدت مقرر بھی ہو سکتی ہے، نہیں بھی ہو سکتی۔ اگر مدت مقرر ہے 1 سال کی تاخیر، 2 سال کی تاخیر، تو جتنی تاخیر بتائی گئی ہے اتنی تاخیر کے اندر اتنی مدت کے اندر مہر ادا کر دینا چاہیے۔ اور اگر تاخیر لکھی ہوئی نہیں ہے، صرف اتنا لکھا جا رہا ہے کہ بعد میں دیں گے، مہر موجل ہے، بعد میں دیا جائے گا، لیکن کب دیا جائے گا، 2 سال بعد، 10 سال بعد اگر بتایا نہیں جا رہا ہے تو وہ کبھی بھی ادا کر سکتے ہیں، جب تک زندگی باقی ہو، پوری زندگی میں کبھی بھی مہر ادا کیا جائے گا۔ اگر خدا نخواستہ طلاق ہو جائے تو طلاق کے ساتھ مہر ادا کر دیا جائے، اور اگر اللہ نہ کرے اس طرح کی کوئی صورت پیش نہیں آ رہی ہے، خدا نخواستہ انتقال ہو جائے تو انتقال کے ساتھ مہر واجب ہو جاتا ہے۔ لیکن یہ بالکل آخری صورت بتائی جا رہی ہے، ہونا یہ چاہیے جیسا کہ بھی بتایا گیا کہ مہر عورتوں کا حق ہوتا ہے، تو بہتر یہ ہے اور ہونا یہ چاہیے کہ عورت کا جو حق ہے اس کے حوالے کر دیا جائے، اور نکاح کے وقت ہی مہر اگر حوالے کر دیا جاتا ہے تو اس سے حقدار کو اس کا حق مل جاتا ہے۔ اور جب نکاح ہو جائے 2 سال، 4 سال، 10 سال گزر جاتے ہیں، اس کے بعد تعلقات ہمارے ماحول میں شوہر اور بیوی کے درمیان تعلقات اتنے اچھے اور اتنے بہتر ہوتے ہیں کہ دونوں کا جو پیسہ ہے ایک ہی سمجھا جاتا ہے، حالانکہ شریعت اور قانون دونوں بھی دونوں کے پیسے کو، دونوں کی جائیداد کو، پراپرٹی کو الگ الگ کر کے بتاتی ہے۔ شریعت بھی دونوں کے جائیداد کو الگ کرتی ہے اور قانون بھی الگ بتاتا ہے، لیکن ہمارے ماحول میں شوہر اور بیوی کا تعلق اتنا اچھا اور بہتر ہوتا ہے کہ جو شوہر کا ہے وہ بیوی کا، اور جو بیوی کا ہے وہ شوہر کا، آپسی انڈرسٹینڈنگ سے سمجھا جاتا ہے۔ تو ایسے ماحول میں جب کہ کسی بھی قسم کی کوئی بھی چیز ایک دوسرے کی اپنی سمجھی جاتی ہے تو اس وقت بیوی کی طرف سے مہر کا مطالبہ بہت کم ہی ہوتا ہے، اور اگر مطالبہ ہو بھی تو شوہر کی جانب سے مہر کی ادائیگی بہت کم ہوتی ہے، الا یہ کہ طلاق یا وفات کی، انتقال کی کیفیت پیدا ہو جائے۔ لہٰذا بہتر طریقہ یہی ہے کہ بیوی کو حق مہر نکاح کے وقت ادا کر دیا جائے۔ اگر نکاح کے وقت کسی وجہ سے ادا نہ کیا جا رہا ہو تو پھر نکاح کے بعد جلد سے جلد جیسا بھی سہولت ہو ادا کر دیا جائے۔ ایک کالر کو شامل کر لیتے ہیں پروگرام میں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی، کون صاحبہ کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ ہم بروچ سے بات کرتے ہیں، آسیہ میں۔ جی، سوال کیجیے۔ ہاں، میں મારી 3 મહિનાથી શાદી થયેલી હતી, હવે 3 મહિના થયા। હેલો جی، ایک بار پھر سے سوال کیجیے۔ હા, 3 મહિનાથી મારી 3 વર્ષથી શાદી થયેલી છે, હવે 3 વર્ષ થયા। તે લગીન કોઈ મગજમારી કશું હતું ના, પણ બી ગઈ વચ્ચે 9-1 મહિના પહેલા બોલાવ્યા એમને, ને એમને હું ચલાવ્યા છું ને એમના મમ્મી પપ્પાએ, તો એમને મારા મા બાપોને બોલાવીને મને હોંપી દીધેલી છે। હવે ત્યાં પછી તેરવાય નથી માગતા ને કશું કરવા નથી માંગતા, એવું કહે છે કે હું તલાક બી નહીં આપું, તને છૂટવી નહીં કરું। مفتی صاحب سوال واضح ہے؟ ہاں، ہلو، نہیں، سوال سمجھ میں نہیں آیا۔ مجھے بھی سوال سمجھ میں نہیں آ رہا ہے۔ میم آپ کا سوال کیا ہے؟ ہلو جی، ایک بار پھر سے سوال دہرائیں گی؟ હા, 3 વર્ષથી મને બોલા શાદી થયેલી છે, તો 1 વર્ષ અમે ભેગા હતા ત્યારે મગજમારી થઈ, તો અમે અલગ થયા પછી અમે 1 વર્ષ અલગ ગયા, તો એમના મા બાપ બોલાવીને મગજમારી બહુ કરાવતા હતા, ને એમને ઘેર બોલાવે, ચડાવે ને ઘેર આવીને પછી મગજમારી કરે। آپ کا سوال غیر واضح ہے، سمجھ میں نہیں آ رہا ہے۔ جی چلیے ایک اور کالر کو شامل کر لیتے ہیں پروگرام میں۔ السلام علیکم۔ سوال بالکل غیر واضح ہے۔ جی، کون صاحبہ کہاں سے بات کر رہی ہیں؟
मैं शमीम साहिबा मगर किशोर से बात कर रही हूँ। जी सवाल कीजिए। मेरा सवाल है मेरे बच्चे की बहुत नाफरमानी करता है, के लिए जो छोटी सी जो दुआ बता दीजिए मौलाना साहब से। क्या एज होगी बच्चे की? जरा परेशानी कर रहा है हमारे पर गुस्से में आता है, गुस्सा करके दिखाता है जी। बच्चे की उम्र क्या है? बच्चे की उम्र 20 पर 3 साल जी। ठीक। एक सवाल है जी, मैं हमारी अम्मी इंतकाल हो चुकी हूँ, हमारी अम्मी का मेहर हमारे अब्बा अदा न कर सके हूँ, उसका वजीफा बता दीजिए, वैसे कैसा करना है जी? मेहर अदा नहीं किए थे वालिद साहब? इंतकाल हो चुके हूँ, इंतकाल हो चुके हैं, मेहर अदा कर सके नहीं जी हमारे अब्बा साहब। ठीक। वालिद साहब मौजूद हैं अभी? आप मौजूद हैं, लाइन पर आप हैं? चलिए, पहला सवाल था बच्चा नाफरमानी करता है, बहुत गुस्सा करता है, 25 साल उम्र बताइए बच्चे की। जी, 25 साल की उम्र में ज़ाहिर है पूरा शुऊर और अक्ल कामिल हासिल रहती है, लिहाजा जो भी साहब हैं जो अपने वालिदा से बेहतर तरीक़े से सलूक नहीं कर रहे हैं, उनको चाहिए कि वालिदैन का एहतराम करें और वालिदा की पूरी खिदमत करें और उनको किसी तरह से कोई तकलीफ़ न पहुंचाएं, क्योंकि अल्लाह ताला ने कुरान करीम में इरशाद फरमाया है कि वक़ज़ा रब्बुका अल्ला ताबुदू इल्ला इय्याहु व बिल वालिदैनि इहसाना। आपके रब ने यह फ़ैसला कर दिया है कि उसी की इबादत करो और वालिदैन के साथ हुस्न सलूक करो। तो वालिदैन के साथ हुस्न सलूक करना है, उनका अदब करना है, और अगर वालिदैन की तरफ से कोई ज़्यादती होती है तो बच्चों को चाहिए कि उस वालिदैन की तरफ से की जाने वाली ज़्यादती को बर्दाश्त करें और उसको अपने लिए सआदतमंदी समझें, उनका पूरा एहतराम और उनकी पूरी खिदमत करें। किसी तरह से उनको न जिस्मानी तकलीफ़ पहुँचाएँ, न किसी तरह की फ़िक्री तकलीफ़ पहुँचाएँ। और बहन साहिबा को कहना यह है कि वो ये दुआ पढ़ती रहें, रब्बि जअलनी मुक़ीमस्सलाति व मिन ज़ुर्रिय्यती रब्बना व तक़ब्बल दुआ, रब्बि जअलनी मुक़ीमस्सलाति व मिन ज़ुर्रिय्यती रब्बना व तक़ब्बल दुआ। और अगर लड़का पढ़ सकता है तो लड़के को भी इसी तरह की दुआ पढ़ने के लिए बताएं, रोज़ाना 11 मरतबा, इस नीयत से कि वो लड़का अपने वालिदा का, अपने वालिदैन का फरमाबरदार हो जाए। इस नीयत से लड़का भी रोज़ाना 11 मरतबा या 21 मरतबा इस दुआ को पढ़े और बहन साहिबा भी इसी तरह पढ़ती रहें। दूसरा मसला जो महर का है, इनके वालिदा का इंतकाल हो चुका है और वालिद ने महर अदा नहीं किया था, तो अगर वालिद साहब अब मौजूद हैं तो उन्हें चाहिए कि वो महर अदा कर दें और महर की जो रकम है वो महर की रकम मरहूमा का तरीक़ा समझी जाएगी, मरहूमा का माल मतरूका समझी जाएगी, और मरहूमा का जो दूसरा माल है जैसे कि कुछ सोना चांदी है या कुछ घर है या कुछ रकम है, तो उसका जो हुक्म होगा महर की रकम का भी वही हुक्म होगा और वरसा में उसकी तकसीम शरई एतबार से अमल में आएगी। वरसा कौन है, क्या क्या हैं, उसके हिसाब से बताया जा सकता है और मकामी उलमा से या किसी दारुल इफ्ता से आप रुजू करके मालूम कर सकते हैं कि मरहूमा की जायदाद की क्या तकसीम होगी। पैसे थोड़े हों या ज़्यादा हों, बहरहाल किसी शख्स के भी इंतकाल के बाद जो भी पैसा उनका मौजूद हो उसकी शरई तकसीम कर लेनी चाहिए, क्योंकि उससे मुताल्लिक़ दूसरों के हक़ मुताल्लिक़ होते हैं। और अगर वालिद हयात से ना हो इस सूरत में, अगर वालिद बक़ैद हयात ना हो तो वालिद की तरफ से औलाद या कोई भी, क्योंकि महर क़र्ज़ की हैसियत रखता है, तो क़र्ज़ अगर कोई अदा ना कर सके हों और उनका इंतकाल हो जाए तो दूसरे उनकी तरफ से क़र्ज़ अदा कर सकते हैं। तो औलाद में से कोई भी बेटा बेटी या कोई और शख्स इनकी तरफ से वो क़र्ज़ की हैसियत से महर अदा कर दे और फिर वो रकम मरहूमा की जायदाद बन जाएगी, जैसा कि हुक्म बताया गया। एक कॉलर को प्रोग्राम में शामिल कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। कौन साहिबा कहाँ से बात कर रही हैं? हम कर्नाटक से बात कर रहे हैं, हिना कौसर करके। जी, सवाल कीजिए।
हाँ, हमारा सवाल यह है कि हमारा अब्बू शराब पीते हैं, वो उनको शराब छोड़ने के लिए कहते हैं, वो छोड़ते नहीं है, कितना बोले तो भी छोड़ रहे नहीं है वो शराब। वो फिर और एक हमारे भाई है, 2 भाई है, उनको काम के लिए ये नहीं होता, कितना बोले तो भी काम कुछ नहीं जाते, उन्होंने इंटरेस्ट नहीं करते काम को जाने के लिए। और हमें कहे तो कुछ कह दे तो मैं और अम्मी हम पे ही चिड़चिड़े हो जाते हैं, हमको ही अल्लाते हैं, करते हैं, बहुत गुस्से में रहते हैं। और घर में कुछ बरकत ही नहीं है, कितना पैसा लाए तो भी कुछ भी बरकत नहीं है, जिसे देना वो चले जाता है, कुछ भी घर के लिए जुड़ के नहीं आ रहा है, इसके लिए कुछ। शुक्रिया कॉल करने के लिए। जी मुफ्ती साहब। वालिद साहब अगर दुआ पढ़ते हैं तो वालिद साहब को पढ़ने के लिए बताइए कि वो जब भी कोई चीज़ पी रहे हों, पानी पी रहे हों या चाय पी रहे हों या कोई और मशरूब, कोई और जायज़ मशरूब पी रहे हों, तो उस वक्त वो 3 मरतबा ये दुआ पढ़ कर पी लें। सक़ाहुम रब्बुहुम शराबन तहूरा, सक़ाहुम रब्बुहुम शराबन तहूरा, इस तरह 3 मरतबा पढ़ कर पी लें। और अगर आपके वालिद साहब नहीं पढ़ते हैं, पढ़ने के लिए तैयार नहीं हो रहे हों, तो जब तक वो तैयार ना हो उस वक्त तक आप में से कोई भी इस तरह 3 मरतबा पढ़ कर उस पर दम कर दे। सक़ाहुम रब्बुहुम शराबन तहूरा, सक़ाहुम रब्बुहुम शराबन तहूरा, इस तरह 3 मरतबा पढ़ कर दम कर दें और उनको पीने के लिए वो चीज़ दे दें। और अब रहा आपके भाई का जो मसला है, तो गुस्से की कोई बात नहीं है और हर किसी के साथ, चाहे वालिदा हो या बहन हो, हुस्न सलूक की ज़रूरत है, नेक बर्ताव करना चाहिए, क्योंकि जब आप दूसरों के साथ नेक बर्ताव करेंगे तो दूसरे भी आपके साथ नेक बर्ताव करेंगे। ताल्लुक़ात आपसी बेहतर से बेहतर होनी चाहिए। और ख़ुद आदमी को, जब आदमी समझदार हो चुका है, बालिग़ है, समझ बूझ रखता है, तो ये बात उसको अच्छी तरह समझनी चाहिए और अपने कामकाज के सिलसिले में उसको फ़िक्रमंद भी रहना चाहिए। उस सिलसिले में भी ये दुआ बताई जा रही है कि रब्बि इन्नी लिमा अंज़लता इलय्या मिन खैरिन फ़क़ीर, रब्बि इन्नी लिमा अंज़लता इलय्या मिन खैरिन फ़क़ीर। इस दुआ को उनको पढ़ने के लिए बताइए रोज़ाना 11 मरतबा या 7 मरतबा। और अगर वो पढ़ने के लिए तैयार नहीं है तो उस वक्त जब तक कि वो तैयार ना हो जाएं, आप में से कोई उनको रोज़गार हासिल हो जाए, इस नीयत से दुआ पढ़ते रहें। और घर के सारे अफराद 5 नमाज़ों का अहतमाम करें और सुबह शाम 1-1 मरतबा सूरह बकरा की आखिरी की 2 आयतों का विर्द रखें। बिल्कुल, इंशाअल्लाह ज़रूर फ़ायदा होगा। एक और कॉलर को शामिल कर लेते हैं प्रोग्राम में। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। कौन साहिबा, कहाँ से बात कर रही हैं? जी मैं फरीन खान बोल रही हूँ, लखनऊ से। जी सवाल कीजिए। जी मेरा सवाल है, मेरी सास साहिबा है और उनकी नाभि मतलब हट रही है आज ये करीब 4-5 महीने से, जिससे उनको बहुत ज्यादा लैट्रिन होती है, दर्द भी होता है। तो उसके लिए कोई मतलब दुआ बता दीजिए। और मेरा दूसरा सवाल है, उनको खांसी आज 3 महीने से आ रही है, लगातार आ रही है, बहुत ज्यादा मतलब तकलीफ है खांसी की वजह से। तो कुछ ऐसी दुआ बताइए कि खांसी की वजह बहुत दवा कर रहे हैं मगर ठीक नहीं हो रही है बिल्कुल भी। और मेरा एक और सवाल है, मेरे हस्बैंड है, उनका ट्रांसफर बहुत दूर हो गया है और हम लोग इधर रहते हैं लखनऊ में, तो उसके लिए कुछ ऐसा बता दीजिए क्या पढ़ें कि जिससे वो नजदीक आ जाए, बहुत परेशानी है। ठीक है, शुक्रिया कॉल करने के लिए। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी मुफ्ती साहब, आपकी सास साहिबा की सेहत के सिलसिले में आपने जो 2 बातें बताई हैं, उस सिलसिले में सास साहिबा को बताइए कि वो रोज़ाना 101 मरतबा या शाफ़ियल अमराज़ पढ़ती रहें, या शाफ़ियल अमराज़, या शाफ़ियल अमराज़, इस तरह रोज़ाना 101 मरतबा पढ़ें। और वजीफ़ा ख़त्म करके शुरू और आखिर में 3-3 मरतबा दुरूद शरीफ, और वजीफ़ा ख़त्म करने के बाद अल्लाह की बारगाह में सेहत व तंदुरुस्ती के सिलसिले में दुआ कर लें। और आपके शौहर के तबादले के सिलसिले में
آپ روزانہ 21 مرتبہ انہو علی رجعہ لقادر پڑھیں اور اپنے شوہر کو بھی اسی طرح پڑھنے کے لیے بتائیں، انہو علی رجعہ لقادر، انہو علی رجعہ لقادر، اس طرح 21 مرتبہ پڑھیں۔ اور وظیفہ شروع اور آخر میں 3 مرتبہ درود شریف، اور وظیفہ ختم ہونے کے بعد اپنے طور پر دعا۔ ایک اور کالر کو شامل کر لیتے ہیں پروگرام میں۔ السلام علیکم جی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی، کون صاحبہ کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ گجرات سے بات کر رہے ہیں صاحب۔ کیا نام ہو آپ کا؟ میرا نام رخسانہ ہے۔ میری لڑکی کے لیے ابھی بات کیا، پر ہندی میں بولتے نہیں آئے، اس کے لیے میں نے دوسری بار تم کو کال کیا۔ ہاں جی، آپ سوال کیجیے ہندی میں۔ ہاں، میری لڑکی کو 3 سال ہوا شادی کرا ہے، کچھ جھگڑا کچھ نہیں تھا، ساس آدھا پڑتی تو الگ لے کے ہو گیا، پھر بھی وہ اس نے بلا کے مگن ماری کیا، پھر ہم کو بلایا سونپ دیا، پھر بھی لینے نہیں آیا۔ تو میری لڑکی عشاء کے نماز کے بعد ہر روز اعتکاف کرتی تھی، کھیستی تھی، پھر بھی ابھی بھی عورت میں جاتی ہے، پھر بھی نماز رکعت نماز لڑکی آپ کے گھر میں ہے؟ ہاں میرے گھر میں ہے۔ عورت میں کیس چلتا ہے، 8 مہینہ ہو گیا، کچھ بولتا ہے، ایسا ہی بولتا ہے کہ میں بلانے والا ہے، بلانے سوال والا واضح ہے۔ ہو چکا ہے، شکریہ افسانہ جی کال کرنے کے لیے۔ جی مفتی صاحب، اس سلسلے میں آپ انا فتحنا لک فتحا مبینا سورہ فتح کی پہلی آیت کریمہ ہے۔ 26ویں پارے میں آدھے پارے سے پہلے سورہ فتح شروع ہوتا ہے، جس میں پہلی آیت ہے انا فتحنا لک فتحا مبینا، انا فتحنا لک فتحا مبینا۔ اس آیت کریمہ کو کیس کے سلسلے میں پڑھتی رہیں کہ کیس اگر آگے بڑھے تو کامیابی حاصل ہو جائے۔ اس کے علاوہ لڑکی کے شوہر کے دل میں اور اس کے سسرالی رشتہ داروں کے دل میں لڑکی سے متعلق محبت اور الفت پیدا ہو جائے، اس نیت سے یا ودود یا سلام روزانہ 101 مرتبہ پڑھیں، یا ودود یا سلام، یا ودود یا سلام، اس طرح پڑھتی رہیں۔ تو ناظرین، فی الحال پروگرام کا وقت ختم ہو چکا ہے۔ مفتی سعید واحد علی صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ ناظرین، فی الحال ہمیں اور ہماری پوری ٹیم کو دیجیے اب اجازت۔ آداب۔